علي يا علي يا علي أدركني في سبيل الله. اللهم صل على محمد وآل محمد صلوات بلند آواز. مجلس اللہ جی قبولیت واسطے بری وچ صلوات بلند آواز. پنجے پنجے مرحومین جی بخشش واسطے صلوات بلند آواز. محسوس نہ کیو دل مطمئن نہ تھی حسرت سیدہ زینب سمجھی سبھی صلوات پڑھو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا مولانا أبي القاسم محمد صلوات الصلاة والسلام على أخيه ووزيره وابن أمه ووارث علمه علم الأولين والآخرين يا صبدي قائد الأمر المعجلين صديق أكبر فاروق آدم أمير المؤمنين نار حيدر يا علي عليه الصلاة والسلام نار تكبير اللہ اکبر خالقت پر جنا بلندہ بلندہ واسا جترا ادادار موجود آیا بلندہ واسا جواب جنا رہے تکبیر ماشاءاللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ اللہ جے بندے کے زبان لنیا سب ہی جواب جنا رہے رسالت کل ایمان نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام تو سلام سجو ہتھ بلند کرے غدیری نارو حیدری یا علی حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد مخدومہ سین جے دشمن انتلان لگ سیدہ طاہرہ صدیقہ بی بی جی عزت و عظمت سلوات کر جی پر مولا کائنات کو سب نے عزاداراں جو ان پاک دربار میں اچھن میں اور مالک میں جی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے مالک دنیا میں دکھن تکلیفن پریشان مصیبتن کا محفوظ رکھے الہی امین
مالک وے جان وسن ویڑا وسن گوٹھ ملک نگری وسن جتے ذکر حسین جاری ہے مجھے مالک اجو کی مجلس ادا میں جن جن مومنن جترو حصہ ورتوا پنجے دربار میں قبول و منظور فرما مالک انہن جے بچن جو زندگی دراز فرما مالک انہن جے اولاد جا مقدر نیک فرما جن جن مومنن پاک ذکر میں حصہ ورتوا مالک انہن جے مرحومین جا صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما مالک انہن کے ایران عراق مکے مدینے شام جو زیارت نصیب فرما مالک مجلس صدا میں کوئی مومن بیمار ہے صد کو بیمار کربلا جے شفائے کلی عطا فرما مالک مجلس صدا میں کوئی مومن بے اولاد آواز کو تئی سن رباب جی خالی جھولی جو حیات وارا ماتمی نمازی وچڑا عنایت فرما مالک نازک دور میں ہر شریف جی عزت محفوظ فرما ہر شریف خدادی جے پردے دی حفاظت فرما جترا بیٹھا ہے واجب سمجھی آمین چو مجھے مالک اگے کہیں مومن ازادار مومنا کے موت رڑ جان جیس تہیں چوڑن جو زوار نمو الہی آمین مالک چکو بنا ہے نمازی ازادار ایڑا بنا ہے جن تجھے دربار میں سب پیشتے ہوں اسان جو سر ادب خان جھکے شرم خان نہ جھکے لکھن جی کئی دعا دنیا ترہی بے وارستہ صدا جو سانجے وارس امام زمانہ جو جل رہو فرمائے تب یہ تجھے میں بچار جملہ فضیلہ جہرس کیا مابا مولا تاکہ سلامت رکھے کوئی فضول لفظ نہ ڈائریک مجھے دل پہ چاہے میں ایک جملہ فضیلہ جو عرض کرے بقایا ذکر کو صاحب پڑھا جتر ماں کے حکم چھوا میں پانچے ٹائم مجھے اندر مکمل ڈیوٹی ادا کیا عربی زبان میں کعبے جی مانا ہے بلند جے بندے کے اللہ زبان نے نہیں وہ موسم تعظم کو تو اچھے جے کو جائے جے مگا گونگو آنے تے میا رہی کائی کا عربی زبان میں کعبے جی مانا ہے بلند جی کعبے جی مانا بلند یہ نجف جی مانا بھی بلند نہ غیر حاضر بندے سا نہ مجھے حاضر بندے سا گالا جے جو خیال مجھے پاس ہے جو ہلوارو کعبے جی مانا بلند نجف جی مانا بلند جے توجہ جی تھی وی آتے ٹریوں لفظ بھی دسیاں علی جی مانا بے بلند مجھے دل تھی چاہے میں مولا علی جی مجلس کعبے کا مسجد میں پڑھا ماں انہ جی شان چھا بیان کیا انہ جی شان انہ جی ولادت بھی دسے دی انہ جی شان انہ جی شہادت بھی دسے دی گھبرا جی بھی آئے کہیں انسان جی اگر ہسٹری پانی ہو جائے نا انہوں نے زندگی جو پہریوں نین اس گواہ جو آئیو کا تھیا یہ جو خیال مجھے پاس یا ایو اس گواہ جو انہوں نے وفات کڑے اور کاتھے تھیا ہاں دکھندو جی کو عزادار جملو سمجھی بھی چھپ کر گئے تو ماں چونہ مولا اسان جو مقدر کے جو عظیم بنے وا اللہ اسان کے او امام عطا کئی وا جن جے زندگی جو پہریوں ورہ کو کھلے تک آبو آجے کتاب بند تھے تو مزے دا جن جے زندگی جو پہریوں ورہ کھلے تک آبو کتاب بند تھے تو مزے لفظ مسجد پسند ایدو آئے نا گھر رکھے لفظ مسجد سا پیار ایدو آئے نا گھر رکھے جو رسول مجھے مولا علی دے مانو کافی سوال کندا ننڈا ننڈا سوال کندا فضول فضول سوال کندا اجبا 1024 میں 1400 سال کھم بعد ماں سیدنا سوالیہ جو شکریہ دو دا کیا جی مجھے مولا علی دے سونو سوال کہو گبرا جی بیا گبرا جی بیا جو ایڈو میں کوئی سوال آئے جو کو سونو نہ ہو جائے آمد شاہ کوئی آئیو علی نے بیٹھوا جے تو یا علی جے کم ہم پگ پائے بیٹھوا انہوں میں وکڑ کے طرح ہے کوئی آئیو علی نے بیٹھوا یا علی مجھے داڑیے میں وارک کے طرح ہے نا سوال ہے علی کے تو آدم آئے کوئی آئیو علی نے بیٹھوا یا علی رات جے کم ہم مانی کھا دی تب بھاجیے میں چھا ہو نا سوال ماں کروڑے سلام تو پیش کیا انہوں سوال یہ کہے جائے مجھے مولا علی تے سونو سوال کہے سوال یہ آئے بیٹھوا فضیلہ جو در کھلے ہو اچھا یہ حسنہ جو پاک باب و مسند تشریف فرمائے سوال یہ تو شکر آپ پروردگار جو مولا ستوں نہیں روز سوچی دو تو بتاں جو کائنات جو امیر سے ملاقات تھے تو میں مولا کا سوال پوچھا
اور فرمائے وہ کیڑو سوال ہے جو کو ستن دین کا تو کہ بیتاب اور بیچین تو کندو ہوتے سوال ہی جدو مولا سوال میں تاں جے متعلق کا جواب میں تاں جے مولا فرمائے مجھے متعلق کیڑو سوال ہے سوال ہی جدو مولا مجھے سوال ہی ہوا پچھا ہی اگال دو تاں کہ مسجد ودھی کا پیاری آیا جنت ہے جاگو یار حسین جے سب کے مولا تاں کہ مسجد ودھی کا پیاری آیا یا جنت ہے مسجد ودھی کا پیاری آیا جنت ہے جو خوشبو غازی جے بابے جے چہرے جو تواب دیو کر مجھے مولا فرمائے شیوں تو بھئی عظیم ہیں لیکن مسجد مکے ودھی کا پیاری آیا جنت سا مجھے گھٹ پیارا مسجد مکے ودھی کا پیاری آیا جنت سا مجھے گھٹ پیارا بندو حیران تھی جب مولا کائنا جو ہر بندو تا جنت سا پیار بندوا تو وہاں تھا جو مسجد ودھی کا پیاری آیا جنت تا گھٹ مولا کائی وچا مولا فرمائے اللہ کا ودی بھی کے ہی وچا تھی سگے تھی جو جنت و مسجد میں زمین آسمان جے تو فرقا بندو جے تو مولا فرق کروا غازی جے باپے فرمائے جنت مجھے پٹا جو گھرا مسجد مجھے اللہ جو گھرا تاں جو بچن جو زندگی دراز ہو سو لفظ مسجد پسند اے دعائیں جے جے زندگی جو پہرے ورا کھلے تا کابو کتاب بند تھے تا مسجد یا میں یہ کھڑی چواں جے کو کعبے او مسجد دے درمیان زندگی گزارے ان کے علی صلی اللہ علیہ وسلم کعبے دی معنی ہے بلند نجف دی معنی ہے بلند جول وارو پریشان تک تھی ویا ہے جملہ سونو کرے چواں تھی سکے جے کہ چپ بیٹھا ان دے زبان وارو تالو کھلی ونجے کعبے دی معنی بلند نجف دی معنی بلند علی دی معنی بلند تو جی چپ جو قسم ا جے ہٹھائی کے ڈٹھو ہی نہ ہو جے ان کے علی صلی اللہ علیہ وسلم ہائے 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 مزاج مسا ملایو مزاج ملایو ماں دسو تو چاہے علی کہیں کے صلی اللہ علیہ وسلم جے ہٹھائی کے ڈٹھو ہی نہ ہو جے ان کے علی صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑ توڑو تھی وے جے ہٹھائی کے ڈٹھو ہی نہ ہو جے ان کے علی صلی اللہ علیہ وسلم جے بابا چڑا جوانا نے جنہ جا سردار ہو جن ان کے علی صلی اللہ علیہ وسلم جے کو ہر روز 40 مختلف مقامات تے افطار کرے ان کے علی صلی اللہ علیہ وسلم معراج والی رات جے جو لے جو عرش تے رسول اٹھی فرش تے تصدیق کرے ان کے علی صلی اللہ علیہ وسلم جے کو 3 کلاک بستر رسول تے سمہی اللہ جو سب مرضی خرید کرے ان کے علی صلی اللہ علیہ وسلم مولا علی کی زندگی جو جیڑو بھی پہلو تا کھولیو نا علی تا کے اوہی بلند کری سلوات پڑھو بھلا
اللهم صل بلند نظر علی اللہ جی گھر آئے تو بھی علی آ علی جی زندگی علی جو جاگر علی جو اتھن علی جو سمن سب حکم خدا جی تحت آئے علی جا فیصلہ گھبرا جی بھی آئے علی فیصلن میں دسو تا عادل نظر ہی دو علی متقین میں دستا امام المتقین علی مومنن میں دستا امیر المومنین علی جنت میں دستا تقسیم کروارو علی مدینہ میں دستا سید و جیدہ علی مکہ میں دستا دشمن اسلام جو بھی دشمنہ علی بدر میں دستا بڑو عظیم جنگ جوا علی خندق میں دستا ابو طالب جو پٹرا حاضرین آئے وہ بندو جو کو چپ رہ جی ونی علی خیبر میں دستا تو کہ اکیلو مرد نظر علی مظلومن میں دستا تو کہ اول مظلوم نظر علی کا وڈو مظلوم کوئی کو نہیں علی وڈو مظلوم مدلیل تو نہیں علی کیدو وڈو مظلوم آخری ٹائم جنہیں سید آکے قبر میں علی سماری ہونا مجھے امام بطول جی کفن جا بندہ کھولیا بند کھولے مجھے امام بطول جو چہروں میں ڈٹھو جے مومن جی اکھ مجھے پاس سے مجھے امام پنجے یہ ہتھن دے پہ ڈٹھو ہتھن دے جسی مجھے امام اکڑو جملو چاہے مجھے مولا فرمائے بطول ہن ہتھن جو ید اللہ حجن جو کیڑو فائد دے ان سمجھو ہنن جی ہائے لکھ اے ہتھ بے موجود آمہ تو کے بچائے نسکم بابے کے مجھے غربہ جی شکایت نہ کر اوہ ماں کائنات قربان واحد امام جن پانچ بارے میں کچھ سوچو ہی کونے کہ بندے مجھے مولا کا پوچھو نا مولا زندگی کیا گزارے مولا فرمایو یہ سوال تو موتے نکر میں پانچ مرضی سے گزاری ہو جیتا تو کہ رسیان یا اللہ جی مرضی میں گزری یا مصطفیٰ جی مرضی میں دسائیں اللہ جی مرضی میں کیا گزری اس ضرب جو لگی مجھے مولا کے سر میں مجھے مولا جو سر یہ کھلیو جی رحلت قرآن کھلتا جولوارو سچی بدھائیو جن جو سر جو بن حصر میں کھلی بن جی انہوں نے کہتا پانچی پرواہ ہوں دی انہوں نے کہ پانچی لگل ہوں دی چندو جلدی کہے کوئی طبیب گھرائے کوئی ڈاکٹر گھرائے کپڑوں کھڑی چو مجھے رت بند کہے کوئی تھدو جام پانی جو کیا رہے وہ کہتا انہوں نے رون جو قسم آ مجھے امام جو سر بن حسن میں کھلے لو نچے جائی کہ تھدو پانی جو نچے جائی کہ کوئی طبیب گھرائے سجی حتا جو اشاروں کرے چاہیے آہ حسن پ دنیا جو تجھے اساں جے روان دے اعتراض تھی کر رہے اساں کے اڑو کوئی منظر تا دکھارو دنیا مارا پیو تڑپندو ہو جے پٹ پیو چوے سبحان ربی اللہ اکی رمضان جی جنے رات آئی نے چیخو مارے مجھے مولا جی اولاد روئے پہی دعا گرندو کر شلکائی دھی پردیس میں یتیم نہ تھی
مجھے مولا جی اولاد چیخو مار روئے پئی مجھے امام فرمایا مجھے نیک اولاد مکھم بعد روندا رہے جو چھو جو عید جے ویجھو یتیم تھے آئے تھے لیکن مجھے نیک اولاد مجھے ذمہ دین بچانا بھلے گھر لگے بھلے سر لگے دین بچے اچھو مجھا لال ہکو ایک پٹر ایندو منجھے مجھے حد تے حد رو کی وائدو کندو منجھے تان جو کچھ بچے نہ بچے دین بچے او جھول مارو ہکو ایک پٹر ایندو ویو بابی جے حد تے حد رو کی وائدو کندو ویو آخر میں وہ آئیو جے کو نا محرم بھجن دے گھوڑے تو مو جے بھار بچے کربلا جو غریب آئے بابا ماں ہر شے قربان کر بابا ماں جوان مارا ہندن بابا ماں مہمان مارا ہندن بابا ماں نادان مارا ہندن جنجے گھر میں ننڈی اولادا امام فرما بابا وائدو تو کہا ہے ماں ہوئے بھی مارا ہندن جنجے ماں کے اممہ نسل اس او جوانو جنے پٹر وائدو کرے بیچان ہے والی ولایت زخمی سر پھیرے فرمائے کاتھیا مجھے زینب آئے برساں والے کمرے میں آواز آیا بابا یتیم جو انتظار میں بیٹھا امام فرما بچڑا اج تو بابے کے ساموں امام فرما اج تو بابے کے پانچ قد دکھا اگے جملہ تجھے ماتم جدا ہو جا امام فرمایا بچڑا ماں ہانے جو میں تو ماں تو وری شام میں غریب آئی دو ماں جڑا تجھے بچن دو اولے علاقے جا مولا جو جیکو قسم کھڑائے مکھن اللہ تیارا علی زخمی بھی ہو لہزے جو مہمان بھی ہو میں جو گھر ہو بھائر ہویا مکانی حسین جا نسن وارو غیر کوئی نہ ہویو علی جی دھی برکو پائے بیج سامو آئی تو سمجھو جو کونے برکو پائے جنے دھی بیج سامو آئی نا مجھے امام آسمان نے موہ کرے فرما یا اللہ گواہ رہ جا مجھے کیلی ولی پردہ دار جگہ زخمی بابے جے سامو بغیر چادر جے نتھی اچے ہوا تجھے دین جے خاطر کدے کہیں بازا امام فرما وہاں بچڑا مجھے ہتھ تے ہتھ رکی وائدو کر تجھے کچھ بچے نہ بچے دین بچے ادھنو جملہ مجھے سین جو مجھے سین سجو ہتھ بابے جے زخمی سرت رکھے جے مومن جے اکھ مجھے پاس سیا سجو ہتھ بابے جے سرت رکھی مجھے سین کو جملو چھے مجھے سین فرمایو بابا جے ویدے مال دھی کے سڈیو تھائی نا بابا مطمئن تھی وانجو اجو دھی تنجے سرتے ہتھ رکھی وائدو تھی کرے جاتے تنجا ارنا پٹا تھک جی بیا شابا یہ کا تھکنا ہری کو بابا جاتے تنجا ارنا ایک ایک لفظ تنجے رونے جے نہ ہو جا امام فرمایو باقی مجھے اولاد باہر ونجو حسین آلیا رک جی بنا ہے بھئی بھیڑ بھائر رک جی مجھے امام فرمائے ہو حسین جی بابا بچڑا دین تے کترو خرچو کندے حسین فرمائے بابا وائدو تو کہا ہے ماں اترو خرچو کندوں اترو خرچو کندوں اترو خرچو کندوں بابا جے کا مجھے موہ جی عاشق بھیڑا مکے سنیا رہی نہ سکا بابا لاشا جے درمیان بھی چوندی مجھے حسین جو کیڑو لاشا امام فرمایا زینب بچڑا تو کترو خرچو کندی ہے بی بی فرمایا بابا جے ویندے مالا سڈیو تھی بابا وائے تو تھی کیا ہے ماں اترو خرچو کندم اترو خرچو کندم بابا نہ مکھے بھا سنیانے سکم بابا نہ مکھے مجھو دھیو سنیانے سکم بابا نہ مکھے مجھو وارش عبداللہ سنیانے سکم زین تنجھو اوڈے پہنچی ہوئے آپ مکانی حسین جا ایا توجہ ہے بی بی بابے سا وائے تو کہو نا یہ توجہ ہے جنہیں شام جا قید نے بھائے بی بی وطن لے آئی نہیں جناب حنفی آج سامو بی بی فرزا آجی متھے تے ہاتھ رکھی چو علی جا بچڑا مجھے سلام تو بدھی چک تھی وے وہاں حنفی آجی گھر تے ہاتھ رکھی چو ضعیفہ سلام یہ کہو تھی جی اممہ فرزا کر دی فرزا جتی ماں مری وجہی ماں ہی تو فرزا آیا حنفی آجی تو جے تو فرزا ہے تو جے ہتھ جو آنگریوں کہیں کٹی ہوئے بی بی ماتم کرے جدی حنفیہ کروار ماں زینب جا برکہ بچائیں دی رہی آئے کہ حسد کے جب آئے رونا زینب یا غریبی جو برکہ آنا بی بی جو غریبی جو برکہ جو نام فضا ہے مقانی حسین جا حنفیہ چھے تجھے تو فضا ہے تو سانگل مجھو بھیڑوں بھی تو ہوں بارے مولا جو عجب ایک سلام مجھے سلام مجھے کربلا جو انہ دادن تے زندان جی گرمیوں سردی جنن جے چہرن جا رنگ ہی تبدیل یہ لفظہ تجھے رونا جے نام جو جنن چہین ہے تو سنگل مجھے بھیڑوں فرمائے وہ سامو خیمے میں حنفیہ ہک ہک سین جو
بب دفعہ چہرہ ڈسی فرمایو آ تو بھی بدھا ہنن میں زینب کے یہ پہرے موقع جو بی بی بابے سوائے تو کہ بابا مکھے بھا نسیا نے سلام مکھانی حسین جہانے مجھے سین آئی صاحب بھی حویلی جی در دے مجھے سین سوچو جو بھا جو نسیا تو اس سا مجھے دھیوں مکھے سنیا مجھے سین ساری حویلی جی در دے چی بیٹھی ہے مجھے سین جو بچہ ادا دیو لیکن مسلطے بیٹھوں قرآن پہی پڑھا مکھانی حسین جہانے قرآن پڑھن دی جائے تھے ننڈی شہزادی وڈی بھیڑ جے پاس کسی کا گال پہی ہو رہا فرمایا دی تو کہ اممہ جی وسیعت یادا آوازا یو کیڑی وسیعت اممہ چاہیو درتے گئے سوالن کے نوے ہار جو آئے مجھا جائے سمجھو آنا جی آئے لکھ دیا آوازا یو سامو درت رسیاں کئی سوالن جان دو بابا
جو امیر تھی بیٹھو نا جو مقدر آبا جو ماں بیٹھو ضعیف آج چادر کے بائے لگلو یا دولا کے اندر بچی جو امر راضی تھی ویلی او جوانا بھائی شہزاد جو اتھے آئیو جاتے بی بی مٹھی ات ویچی ہوئے یا جناب عبداللہ جن کا پہی نسی جے تو مجھو دیو تاج ماں گئی یا گال پسل لوئے دیو جان دیو بابا یہ سوال لنا ہے عبداللہ چاہ تو تھوڑا دینا ہوں دبا سہنا جی ضرورت ودی گاؤں دی او چھول بارو تامل مدر مکچھئی بی بی ادے ودائے چاہ تو مجھے دیو Woo!